मैंने तुझे मारना भी नहीं है। यहाँ से सीधे जाओ और तिवारी से कहना अगर वो अपने बाप का है तो मुझे पकड़ ले जाए। जाओ, उसने कहा और पीछे हट गया तो ड्राइवर तेजी से निकला और एक जानब को भाग उठा। गोपाल को वो काबू करके एक कार में डाल चुके थे। उसके साथ ही टीएस ने कान मिलाई और किसी से कहने लगा कि तिवारी का हाथ करिंदा पकड़ लिया है, इससे पूछताछ खुद कर ले। फोन करके उसने गोपाल का फोन अपने हाथ में ले लिया। जसपाल के बैठते ही वो इसे लेकर चल दिए। वो आशा नगर के इलाके से निकलकर समाता नगर में पहुंच गए। वहां बंगला नुमा एक बड़ा सा घर था। नौजवान गोपाल को लाकर एक कमरे में फेंक चुके थे। जसपाल, वनीता और टीएस उस कमरे में जा पहुंचे। गोपाल फर्श पर पड़ा हुआ था। वो सहमा हुआ था। उसकी आंखों से खौफ छलक रहा था। जसपाल उसके करीब जाकर अकड़ू बैठ गया और उसके सर पर हाथ रखकर बोला, देख, अगर तुझे ये उम्मीद है ना कि तिवारी तुझे बचा लेगा तो ये उम्मीद अब खत्म कर दे। तू जानता है ना कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? मैं क्या जानूं? उसे सहमे हुए लहजे में कहा, अब एक कुत्ते के बच्चे, तू एक तीर से कई निशाने लगाने का दावा करते हो और तुझे ये नहीं पता। कमाल है भाई। जसपाल ने बड़े तहम्मुल से कहा और एक मुक्का उसकी आंखों के दरमियान दे मारा और वो तड़प उठा। एक लम्हे के लिए उसका सांस ही गुम हो गया था। फिर जब उसका सांस बहाल हुआ तो वो कराहते हुए बोला, उसने तुझे पकड़ने के लिए 24 घंटे का वक्त दिया है। तभी वनीता कुंवर गुस्से में आगे बढ़ी और उसकी पसली में ठोकर मारते हुए बोली, हाँ, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि उसकी जिंदगी का अब यही वक्त है और तुम्हारी जिंदगी का भी। मुझे माफ कर दो, मैं सब कुछ भूल जाऊंगा, तिवारी को भी समझा दूंगा। उसने रो देने वाले अंदाज में कहा तो टीएस हंसते हुए बोला, इस बगैरत का ड्रामा देख। वही भड़वी के, तुझे किसी थिएटर में काम करना चाहिए था, वहां ज्यादा कामयाब रहता। ये कहकर उसने जसपाल की तरफ देखा और कहा, इसे हमने नहीं मारना, इसे वही मारेगा जिस पुलिस ऑफिसर को ये मारना चाहता था। वो इसकी हड्डियों से और भी बहुत कुछ निकलवा लेगा। इस पर वक्त जाया करने की जरूरत नहीं। आओ तिवारी वाला काम करे। इसे बोलो मुर्गा फंस चुका है। चलो। जसपाल ने फौरन कहा और उठ गया। वो तीनों चंद कदम दरवाजे की जानिब बढ़े थे कि गोपाल बोला, तुम लोग जो चाहते हो मैं वो करने के लिए तैयार हूँ, प्लीज मुझे। उसने मजीद कहना चाहा था कि वनीता कुंवर आगे बढ़ी और जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारा। वो लड़खड़ा कर गिरा। वो उस पर पल पड़ी। वो चीखने लगा। उसकी धुनाई करने के बाद वो उससे बोली, चल लगा फोन अपनी उस बगैरत तिवारी को और उसे बोल कि तुम हमारे पास है। उसे कह अपनी फौज भेजे, मैं देखती हूँ उसे। ये कहकर वो गालियां देने लगी। जब उसका गुस्सा जरा ठंडा हुआ तो उसने फोन निकाला, फिर रुक कर बोला, मैं जो कह रहा हूँ उस पर जरा सोच लें। वो रूहान सा होते हुए बोला, तुझ पर कम से कम मुझे एतमाद नहीं। कुत्ते पर थोड़ा एतबार किया जा सकता है कि उसे रोटी डालो तो वो नहीं काटता, मगर तेरे जैसे मुनाफिक कब धोखा दे जाए इस बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। तुझे पुलिस वाले ही पूछेंगे। जसपाल ने कहा और कमरे से बाहर निकल गया। वो दोनों भी उसके पीछे बाहर चल दिए। जसपाल को यूं लगा था कि वो अभी सोया था और अभी जाग गया। रात के पिछले पहर उसकी आंख लग गई थी, फिर किसी ने भी उसे नहीं जगाया था। गोपाल नंद को रात ही विनोद राणा खुद ले गया था। उसके साथ उसने क्या किया इन्हें बिल्कुल खबर नहीं थी। वो फ्रेश होकर ड्राइंग रूम में आया तो टीएस और वनीता भी फ्रेश बैठे हुए थे। कुछ खा पी लो तो चले। वनीता ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, तिवारी की कोई खबर? उसने बैठते हुए पूछा। कोई बराह रास्त खबर नहीं है, लेकिन राणा ने यही बताया है कि उसके लोग शहर भर में और खास तौर पर बोर वैली में फैले हुए हैं। टीएस ने कहा, क्या ख्याल है? अभी खामोश। उसे कुछ कहना चाहा तो टीएस ने उसकी बात काटते हुए कहा, नहीं, हमने उसे कुछ नहीं कहना। 24 घंटे गुजर जाएं, फिर उसके साथ खेलते हैं। ओके, जसपाल ने कहा और फिर इस मौजू पर कोई बात नहीं की। कुछ देर के बाद वो आनंद पार्क की तरफ जाने के लिए निकल पड़े। दोपहर हो चुकी थी जब वो सभी आनंद पार्क वाले फार्म हाउस के एक कमरे में नौतन कुंवर, रुनीत कुंवर
गुरलैन कंवर, संदीप सिंह, जसपाल सिंह, टीएस और बानीता कंवर जमा थे। उन सब के सामने अरविंद सिंह खड़ा था। सलमान ने इन्हें वो सारी चीजें मुहैया कर दी थी जो वो चाहता था। वो इन्हें कह रहा था, है तो रिस्क, लेकिन इसका एक छोटा सा तजर्बा हम इसी तिवारी पर करेंगे। उसका सारा कॉल डेटा मेरे पास आ गया है। शहर के हर कोने से उसे कॉल की जाएगी। अरविंद, हमने उसे पकड़ना है, बानीता ने कहा। लेकिन अगर उसके साथ खेल लिया जाए तो कैसा है? उसे भी अंदाजा हो कि उसने किन लोगों को छेड़ दिया है। उसने दिलचस्पी से कहा, अरविंद, तुम किसी दूसरे ट्रैक पर सोच रहे हो। इस चूहे बिल्ली का खेल हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तुम्हारा असल फोकस ये होना चाहिए कि यहाँ जो यहूदी लॉबी काम कर रही है उस बारे में ज्यादा से ज्यादा मालूमात लो, और दूसरा, हमें अपने धर्म के लिए काम करना है। यही हमारे दो मकसद हैं। बानीता ने इसे समझाते हुए कहा तो वो एकदम से सर हिलाते हुए बोला, ओके, मैं ऐसा ही करूंगा। ये कहकर वो लम्हा भर के लिए खामोश हुआ। फिर रोनीत की तरफ देखकर बोला, तुम बताओ कि अब तक हमने उसके बारे में क्या मालूम किया है? हमारी अब तक की यही कामयाबी है कि हमने तिवारी और उसके मुतालिक चंद लोगों के सेल फोन तक रिसाई ले ली है। जिस फोन के बारे में हम चाहेंगे, जैसे ही वो कहें, कॉल करेगा, हमें यह मालूम हो जाएगा। रोनीत कंवर ने सुकून से कहा, गुड, तो बहुत अच्छी बात है। क्या तिवारी का फोन सुन सकते हो तुम? जसपाल एकदम से खुश हो गया। जी। वो बहुत शार्प बंदा है, फोन पर बहुत कम बात करता है। उसके चंद आदमी हैं जो सारा कुछ देखते हैं। मैंने भी देख रही हूँ, उसने बताया। तो क्या है उनके बारे? उसने तजस्सुस से पूछा। तो सभी उसकी तरफ पूरी तरह मुतवज्जा हो गए। वो गोपाल नंद की गुमशुदगी को बड़ी अहमियत दे रहे हैं, उसने बताया। समझो वो अब माजी है, मैं बताता हूँ अब करना क्या है। ये कहकर टीएस ने सबकी तरफ देखा, फिर बोला, मैं चंद नाम और फोन नंबर देता हूँ, उन्हें देखो। उनमें से कोई न कोई बंदा सामने आ जाएगा। ये वो लोग हैं जो यहूदी लॉबी के हक में हैं। तुम्हारी राणा से बात हुई? नूतन ने टीएस से पूछा। हाँ, वो काफी पुरुमीद है। ठीक है, अब मैं तिवारी को देखता हूँ। मैं और बानीता अभी कुछ देर के लिए निकलते हैं, जसपाल ने उठते हुए कहा। वो दोनों बाहर आ गए। उनका रुख दरिया किनारे की तरफ था। फार्म हाउस से बाहर निकलते ही बानीता ने कहा, ये टीएस हमें अपने अंदाज में तो नहीं चला रहा? बिल्कुल ऐसा ही है। वो जो हमारा सेटअप जालंधर में बनता था, यहाँ बन गया। मेरा ख्याल है कि हमें किसी दूसरी तरफ धकेला जा रहा था और हम उसमें फंस कर रह गए हैं। वो सोचते हुए लहजे में बोली, फिर क्या कहती हो? जसपाल ने पूछा। देखो, हम जानते हैं कि हम अपने धर्म के लिए कितना काम कर रहे हैं। हम ज्ञानी नहीं बन सकते, लेकिन मुजरिम जरूर बन गए हैं। वो हसरत से बोली, तुम कहना क्या चाहती हो? जसपाल ने हैरत से पूछा तो वो मुस्कुराते हुए बोली, किसी की गेम से निकलकर सिर्फ अपनी गेम करना चाहती हूँ। मुझे मुंबई फतह नहीं करनी, लेकिन अमृतसर पर हुकूमत जरूर करना चाहती हूँ। उसने जसपाल की आंखों में देखते हुए कहा। अभी क्या करना है? उसने पूछा। इन दिनों में तिवारी का फैसला करो और यहूदी लॉबी में दहशत फैला दो। दोनों तरफ के अहम बंदे मारो। बम्बई में अपनी जितनी कुव्वत भी है जमा कर लो। फिर जो हलचल होगी देखा जाएगा कि हम इसे अपने मकसद के लिए कैसे इस्तेमाल करते हैं। ये कहते हुए बानीता कंवर की आंखों में गजब उतर आया था। ठीक है, जसपाल ने कहा तो वो इसकी तफसीलात तय करने लगे। नया पैराग्राफ। लाहौर पर रात के साए फैल चुके थे। मैं दूसरी मंजिल पर अपने कमरे में बैठा हुआ सोच रहा था। कुछ देर पहले सभी ने डिनर लिया तो वहीं इंसानी हकूक की तंजीमों के बारे में जो मालूमात मिल चुकी थी, इस बाबत काफी गुफ्तगू हुई थी। मैं इसी बारे में सोच रहा था। मुझे टीएस की इंफॉर्मेशन का भी इंतजार था। मैं यूं ही महज शक में किसी पर धावा बोलने वाला नहीं था। मैं किसी सिरे तक पहुंचना चाहता था। वो सब अपना अपना काम कर रहे थे। ऐसे में मेरे सेल फोन पर छाके की कॉल आ गई। मैंने फोन रिसीव किया तो वो बड़े जब्त के साथ हाल अहवाल पूछने लगा। तुझे हुआ क्या है छाके? मैंने उसे पूछ लिया तो वो लहजे को नरम करते हुए बोला, कुछ नहीं, बस कल से सोया नहीं हूँ।
اس لیے آواز بھاری ہو رہی ہے. مجھے سچ بتاؤ, تجھے ہوا کیا ہے؟ میرا تجسس بیدار ہو گیا تو اسی نرم لہجے میں بولا, یار یہ تو پوچھ لے, میں نے فون کیوں کیا ہے؟ چل بول, کیا بات ہے؟ میں نے کہا, اصل میں کل سے اماں کی طبیعت کچھ اچھی نہیں ہے. وہ کہتی تو نہیں, لیکن مجھے احساس ہے کہ وہ تجھے یاد کرتی ہیں. اس نے بتایا. جاگے مجھے سیدھی بات بتا. مجھے کچھ اور ہی شک ہونے لگا تھا, اس لیے تیزی سے پوچھا, تو وہی گھبرا گیا ہے؟ یہی موسمی بخار ہو گیا تھا. میرا خیال ہے کہ اگر تم مصروف نہیں ہو تو ایک چکر نور نگر کا لگا لو. اماں کا دھیان بھی ذرا بڑھ جائے گا اور ہم بھی تم سے مل لیں گے. اسے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا, مجھے جیسے وہ شکوہ کر رہا ہو. میں نے چند لمحے سوچا اور پھر کہا, ٹھیک ہے, میں ابھی نکلتا ہوں, میں انتظار کرتا ہوں. اس نے کہا اور فون بند کر دیا. تب مجھ سے زیادہ دیر بیٹھا نہیں گیا. میں نیچے آیا. جنید اس وقت باہر جانے کے لیے کنٹرول روم سے نکلا تھا. وہ مجھے دیکھ کر رک گیا. کدھر جا رہے ہو؟ میں نے پوچھا. یہی مارکیٹ تک, مجھے کچھ. اس نے جواب دیا تو میں نے کہا, تم تیار ہو جاؤ, ہم ابھی کہیں جا رہے ہیں. اوکے. اسے سر ہلاتے ہوئے کہا اور واپس اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا. میں کنٹرول روم میں جا کر انہیں جانے کا کہہ آیا. لاہور سے نکلے تو رات کا دوسرا پہر تھا. سیاہ ہنڈائی میرے پیروں کے نیچے تھی اور میں اسے اڑائے لیے جا رہا تھا. اس وقت پو پھٹ رہی تھی جب میں نور نگر میں حویلی کے جانے والے راستے پر مڑ رہا تھا. میں آنی گیٹ تک پہنچا تو سامنے ایک چھاکا کھڑا تھا. گیٹ کھل گیا تو میں نے جنید کو گاڑی پارک کرنے کا کہہ کر خود اتر آیا. ہر طرف سکوت تھا. میں آگے بڑھا اور چھاکے کے گلے لگ گیا. وہ گھڑی بڑی ہی گرم جوشی سے مجھے ملا. میں نے اسے پوچھا, چھاکے سچ بتانا, خیریت ہی ہے نا؟ سچی بات تو یہ ہے جمال, اماں بہت بیمار ہے. تجھے بلانے کے لیے ہم سب نے کہا مگر وہ مانتی ہی نہیں ہے. اب مجھ سے رہا نہیں گیا. وہ روحان سا ہوتا ہوا بولا, تو نے اچھا کیا چھاکے, مجھے بلا لیا. چلا اماں سے ملتے ہیں. میں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور حویلی کی جانب چل پڑا تو اس نے بھی میرے ساتھ قدم بڑھا دیے. دوسری منزل کے بڑے کمرے کا دروازہ اندر سے بند تھا. میں نے ہولے سے بجایا تو اندر سے اماں نے کہا, آ جاؤ. میں نے دروازہ کھولا اور اندر چلا گیا. اماں بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی اور ان کے سامنے قرآن مجید کھلا ہوا تھا. ان کے بیڈ کے ذرا سے فاصلے پر بڑی سی چادر سے وہ اپنا آپ ڈھانپے سونی نماز پڑھنے میں محو تھی. دوپٹے کے حالے میں اس کا چہرہ دھمک رہا تھا. ایک نور تھا جو اس سے پھوٹ کر متاثر کرتا چلا جا رہا تھا. میں چند لمحے اس کے چہرے کی تاب نہ لا سکا. میں نے اماں کی طرف دیکھا, وہ مجھے دیکھ رہی تھی. انہوں نے کلام پاک بند کر دیا تھا. میں آہستہ آہستہ ان کے قریب گیا اور ان کے پاؤں پر اپنا سر رکھ دیا. انہوں نے بڑے پیار سے میرا سر اٹھایا, اسے چوما اور مسکراتے بولی, خیر سے آئے ہو نا پتر؟ جی اماں, بس دل کیا اور آ گیا. میں نے سکون سے کہا تو میرے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی, چل تو وہ ہاتھ دھو کے تازہ دم ہو جا, میں یہ منزل ختم کر لوں پھر تیرے ساتھ باتیں کرتی ہوں. ٹھیک ہے اماں, میں نے کہا اور کھڑا ہو گیا. کمرے سے نکلتے ہوئے میں نے ایک نگاہ سونی پر ڈالی. وہ قدا میں تھی. میں نے رکنا مناسب نہیں سمجھا اور باہر آ گیا. یار اماں تو ٹھیک ہے, میں تو ابھی ڈر گیا تھا. باہر کھڑے چھاکے کو دیکھ کر میں نے کہا تو وہ خاموش رہا. میں آگے بڑھا تو اس نے ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا, ادھر ہے تمہارا کمرہ, سونی نے رات ہی بتا دیا تھا. ہم اس طرف چل پڑے. میں اس کے ساتھ کاریڈور سے گزر رہا تھا تو میں نے دیکھا حویلی کے دائیں جانب باہر کی طرف میدان تھا جہاں کبھی فصلیں ہوا کرتی تھی. وہاں کئی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ورزش کر رہے تھے. وہ بھی سبھی ٹریک سوٹ میں تھے. ان لڑکے اور لڑکیوں کے درمیان ایک لمبی دیوار تھی. دونوں طرف سے دیکھا نہیں جا سکتا تھا. یہ کیا ہے؟ میں نے حیرت سے پوچھا. آؤ پہلے یہی دیکھ لو, اس نے کہا اور کاریڈور میں آگے بڑھ گیا. میں اس کے ساتھ سرے تک گیا تو سارا منظر واضح ہو گیا. وہ سب ایک منظم انداز میں ورزش کر رہے تھے. لڑکوں کی طرف تانی کھڑی تھی اور انہی کے ساتھ پوری طرح مصروف تھی. میں دلچسپی سے دیکھنے لگا. تھوڑی دیر بدن گرم ہو جانے تک یہی چلتا رہا. پھر وہ زور زور سے انہیں حکم دینے لگی. ایک دم سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے لگے. بالکل روحی کی تربیت والا انداز تھا.
दूसरी जानब लड़कियां भी वही कर रही थी। तानी पूरे जोश के साथ कभी किसी के साथ फाइट करने लगती और कभी किसी के साथ। काफी देर तक यही चलता रहा। जहां कोई गलती करता उसे समझाती। ये मरहला खत्म हुआ तो उसने हदायत देनी शुरू कर दी। कब से ये सब चल रहा है? मेरी पुरजोश लहजे में पूछा। काफी अरसा हो गया है, छाके ने जवाब दिया। सारा और उसके बेटे का क्या हाल है? मैंने पूछा तो वो बोला, वो दोनों खुश हैं। शोएब कई बार उन्हें आकर यहाँ मिल चुका है। वो दुबई में होता है। उसने सारा को ले जाना चाहा, मगर वो नहीं गई। वो क्या चले? मैंने कहा और अपने कमरे की तरफ चल दिया। मैं ताजा दम होकर ऊपर ड्राइंग रूम में आया तो वहां सभी मौजूद थे। छाका, सारा, तानी, सोनी और अम्मा। नाश्ता तैयार था। मैं जाकर सबसे मिला। तानी ने शलवार कमीज पहनी हुई थी। कुछ देर पहले वाली वो तानी लग ही नहीं रही थी। उस वक्त मैं छाके को देखकर हैरान रह गया। उसने पतलून और शर्ट पहनी हुई थी और टाई भी लगाई हुई थी। ओए छाके, ये क्या? मैंने खुशगवार हैरत से कहा तो अम्मा ने एकदम से कहा, जमाल, आज के बाद तुमने इसे छाका नहीं कहना, इशफाक कहना है। चौधरी इशफाक। वो तो ठीक है अम्मा, पर इसे ये सिखाया किसने? मैंने पूछा। ये मेरी बेटी सारा ने सिखाया है। देखना, ये मेरा पुत्र अब बहुत बड़ा आदमी बनेगा, अम्मा ने रसान से कहा। तो मैंने इसे चौधरी इशफाक कहने का पूरा इरादा कर लिया। नाश्ता खत्म होने तक बातें चलती रहीं। तभी सारा उठ गई। मुझे इजाजत, मैं दोपहर के बाद आपसे बातें करूंगी। मुझे आपसे बहुत कुछ कहना है। इस वक्त कह लो जरूरी बात है, मैंने कहा। नहीं, मुझे स्कूल जाना है, मैं पहले ही लेट हो चुकी हूँ। वो मुस्कुराते हुए बोली तो अम्मा बोली, ये यहाँ का सारा स्कूल संभाले हुए है, ये रहती ही वही स्कूल में है, ये तो छुट्टियां गुजारने आती है हवेली में। अम्मा आप भी तो वही होती हैं, सारा ने कहा और चल दी। मैंने सोनी की तरफ देखा। उसके चेहरे पर एक मीठी मुस्कान थी। उसने अब तक एक लफ्ज भी नहीं कहा था। उसकी आंखों में प्यास के साथ ऐसी नादीदा लहरें फूट रही थी जिन्हें मैं कोई नाम नहीं दे पाया था, मगर वो मुझे अपनी जानिब खींच रही थी। अम्मा, इस छाके ने फोन करके इस तरह कहा कि मैं तो डर ही गया था। इसने तो, मैंने कहना चाहा तो सोनी एकदम से बोली, ठीक कहा उसने। अम्मा ठीक नहीं है। यहाँ के डॉक्टर्स ने जो कुछ कहा वो अगर सुन ले तो तुम भी परेशान हो जाओ। अम्मा हमारी नहीं सुनती। मैंने इस छाके से कहा कि वो तुम्हें बुलाए। क्यों, क्या हुआ? मैं एकदम से परेशान हो गया। अब मैं तफसील बताती हूँ, उसने कहना चाहा तो अम्मा ने इसकी बात काटते हुए कहा, और पुत्र मुझे कुछ भी नहीं है, ये अभी परेशान है सब। अब उम्र का तकाजा है, कमजोरी तो आएगी। अम्मा ने पूरी संजीदगी से कहा। तो मैं खामोश रहा। फिर तानी की तरफ देखा तो उसने आंखों ही आंखों में मुझे खामोश रहने का इशारा किया। मैंने उसकी बात मान ली और इधर उधर की बातें करने लगा। अम्मा उठकर अंदर चली गई तो सोनी इन्हें छोड़ने के साथ चली गई। बात क्या है? मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा तो चंद लम्हे वो खामोश रही। फिर बोली, वो सोनी ही बता देगी आपको। उसने कहा ही कुछ इस तरह था कि मैंने इस मौजू को एक तरफ रख दिया और मैंने दिलचस्पी से पूछा, ये तुमने बहुत खूब किया, यहाँ के नौजवानों को तरबियत दे रही हो, ये ख्याल कैसे आया? मेरी मजबूरी थी, मुझे अपनी फिटनेस रखना थी। दूसरे यहाँ रहते हुए मैं फजूल नहीं बैठ सकती थी, तो मैंने अम्मा से इजाजत ली और ये सब शुरू कर दिया। शुरू में थोड़ा बहुत मुखालफत हुई, फिर सब ठीक हो गया। उसे मुस्कुराते हुए बताया, तुम यहाँ खुश तो हो ना? मैंने पूछा। एकदम खुश। ये कहते हुए उसके चेहरे पर 100 रंग बिखर गए। मैं समझ रहा था कि उसे यहाँ की सिक्योरिटी का पूरा एहसास था। मैं इससे बातें कर रहा था कि सोनी आ गई। वो आते ही मेरे सामने वाले सोफे पर बैठ गई और मेरी तरफ देखकर बोली, अम्मा बहुत सीरियस है। डॉक्टर ने मुझे बताया है वो एक ही वक्त में इन्हें 2 तरह के मर्ज लाक है, एक दिल और दूसरा इन्हें हाई ब्लड प्रेशर। मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैंने चौंकते हुए कहा तो वो तेजी से बोली, अम्मा ने मना किया था। वो तो अब भी नहीं चाहती थी कि तुम्हें बताया जाए, बस दवा खा ली तो ठीक। तो फिर तैयारी करो, अम्मा को किसी भी बाहर के मुल्क ले चलते हैं। इस पर तो कोई दूसरी राय हो नहीं सकती ना, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा। तो वो बोली,
میں پتہ نہیں کتنی بار کہہ چکی ہوں، وہ نہیں مانتی. تمہیں اسی لیے بلایا ہے، تم کہو تو شاید مان جائے. ٹھیک ہے، میں بات کرتا ہوں، میں نے کہا تو اٹھ کر اندر جانے لگا. تبھی سونی نے مجھے روک دیا. اس وقت وہ دعا کے اثر میں سونے لگی ہے. جگایا تو ان کی طبیعت ٹھیک ہے، میں شام کو بات کروں گا، میں نے کہا اور باہر کی طرف چل دیا. میرے پیچھے بھی تانی بھی اٹھائی. چودھری اشفاق میرے انتظار میں تھا. ہم نیچے ڈرائنگ روم میں آ گئے. کچھ دیر بیٹھی اور وہاں کے بارے میں معلومات لینے کے بعد میں اور اشفاق سارا کا اسکول دیکھنے چل پڑے. واپسی پر ایک دم مجھے خیال آیا. میں نے مسافر شاہ کے تھڑے پر مسافروں کے لیے کچھ سہولیات مہیا کرنے کا کہا تھا. اشفاق نے وہاں کافی کام کروا دیا تھا. میں نے اس کام کے بارے میں پوچھا تو اس نے کار کا رخ ادھر موڑتے ہوئے کہا، چل ادھر کبھی ایک چکر لگا لے، تو خود ہی دیکھ لے کیا کچھ کیا ہے، اور جو رہ گیا ہے وہ بتا دینا. اس نے وہاں کافی کام کروا دیا ہوا تھا. ایک طرف کمروں کی قطار تھی اور اس کے ساتھ لگے ہوئے برآمدے تھے جہاں مسافر کچھ دیر بیٹھ کر سکون لے سکتے تھے. پانی کا بہترین انتظام کر دیا گیا تھا. بس سب یہاں بجلی پہنچ جائے تو مزید بہتر ہو جائے گا. میرے خیال میں وہ بھی جلد لگ جائے گی، اشفاق نے کہا اور پھر ایک طرف اشارہ کر کے بولا، وہ دیکھو کافی قطار پر گھاس لگوا دی ہوئی ہے، لیکن یہ تبھی سبز ہوگی جب یہاں پر ٹیوب ویل لگ جائے گا. وہ بتا رہا تھا لیکن میں وہاں کھڑا دیکھ رہا تھا. کنویں پر چند لڑکیاں پانی بھرنے آئی ہوئی تھی. میں نے دیکھا کہ مسافر شاہ کے میدان کے ایک سرے پر بڑی رنگین جھونپڑیاں بنی ہوئی تھی. بلا شبہ یہ وہیں سے آئی تھی. میں نے غور کیا تو وہ ہانا بدوش نہیں تھی. ہانا بدوش جو ہر طرح کے جانور، کتے، بلے، خنزیر تک کھا جاتے ہیں، مقامی زبان میں انہیں بوریے کہا جاتا ہے. لیکن ان میں ایک طرح کی نفاست تھی. یہی شے مجھے ان میں دلچسپی پیدا کر رہی تھی. جب وہ پانی بھر چکی تو میں نے آگے بڑھ کر ان میں سے ایک بڑی لڑکی سے پوچھا، وہ سامنے جھونپڑیاں تم لوگوں کی ہیں؟ ہاں ہماری ہیں، اس نے تصدیق کی. اس کا لہجہ اندرون روحی اور سندھی کا ملا جلا تاثر دے رہا تھا. تم میں جو بڑا بزرگ ہے نا اسے یہاں بھیجو، میں اس سے کوئی بات کرنا چاہتا ہوں، میں نے کہا. تو انہوں نے کوئی جواب دیے بغیر گھڑے سر پر اٹھائے اور تیز قدموں سے چل دی. میں مسافر شاہ کے تھڑے پر بیٹھ گیا. اشفاق بھی ذرا فاصلے پر میرے پاس براجمان ہو گیا. کچھ دیر بعد جھونپڑیوں سے ایک لمبے قد کا پتلا سا آدمی نکلا. اس نے ہماری طرف دیکھا اور لمبے لمبے ڈھک بھرتا ہوا چل پڑا. اس نے گھیروے رنگ کا کرتا اور سفید دھوتی باندھی ہوئی تھی. سر پر سفید بھاری پگڑی تھی. اہم بات یہ تھی کہ اس کے کپڑے صاف اور دھلے ہوئے تھے. ہانا بدوشوں کی طرح میلے کچلے نہیں تھے. اس کے پیچھے 3 مختلف عمر کے نوجوان بھی آتے ہوئے دکھائی دیے. اس کی بڑی بڑی سفید مونچھیں اور بے تحاشا داڑھی اس کے پتلے چہرے پر عجیب سی لگ رہی تھی. وہ تینوں نوجوان اس کے پاس کھڑے ہو گئے. انہوں نے دونوں ہاتھوں کو جوڑ کر پرنام کیا. وہ ہندو تھے. بوڑھے کا نام رام لال تھا. وہ جوگی تھا. وہ لوگ 2 ہفتوں سے وہاں ٹھہرے ہوئے تھے. ایک بات جو میں نے محسوس کی، جب تک وہ اپنا تعارف کراتا رہا اس دوران وہ مجھے گہری نظروں سے دیکھتا رہا. اتنی گہری کہ مجھے احساس ہو گیا کہ اس کے انداز میں ایک طرح کا غرور ہے. چند لمحے بعد وہ روحی اور سندھی والے ملے جلے لہجے میں بولا، جی حضور فرمائیے، کس لیے بلایا؟ تم لوگ یہاں کیسے؟ میں نے دلچسپی سے پوچھا. اگر آپ کو ہمارے یہاں رہنے پر اعتراض ہے تو ہم آج ہی چلے جاتے ہیں. اس نے لہجہ مؤدب رکھا لیکن اس میں خاص اکھڑ پن تھا. مجھے تمہارے یہاں ڈیرا لگانے سے اعتراض نہیں ہے. میں نے یہاں میلے کے علاوہ کبھی کسی ہانا بدوش کا ڈیرا نہیں دیکھا، اس لیے تم سے پوچھ رہا ہوں کہ تم یہاں کیسے؟ کوئی خاص مقصد ہے اس علاقے میں آنے کا؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا جو کسی سانپ کی طرح چمک رہی تھی. وہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر اسی لہجے میں پوچھا، میں ایک جوگی ہوں. میں سانپوں کو پکڑنے کے لیے مختلف علاقوں کا سفر کرتا رہتا ہوں. یہاں میں ایک خاص قسم کے سانپ کی تلاش میں آیا ہوں. مجھے پتا چلا ہے کہ وہ یہاں پایا جاتا ہے. اس نے مؤدب لہجے میں کہا. کیا وہ سانپ یہاں ملا؟ میں نے پوچھا. اس کی موجودگی کے آثار تو ہیں لیکن 2 ہفتے ہو گئے ہیں.
وہ ہمیں دکھائی نہیں دیا. پوری کوشش کے بعد بھی اسے تلاش نہیں کر پائے ہیں. اس بار وہ ذرا عجیب سے لہجے میں بولا، جیسے بے بس ہو گیا ہو. کیا وہ اتنا ہی نایاب سانپ ہے جس کی تلاش تمہیں یہاں تک لے آئی؟ میں نے پوچھا. ہاں، وہ اتنا ہی نایاب ہے، لیکن لگتا ہے وہ یہاں نہیں ہے. میرے آتے ہی شاید یہ جگہ چھوڑ کر چلا گیا ہے. اس نے قدرے فخریہ لہجے میں کہا. مطلب وہ تم سے ڈر گیا اور یہاں سے بھاگ گیا، یہی کہنا چاہ رہے ہو نا؟ میں نے مسکراتے ہوئے پوچھا. لگتا تو یہی ہے، اس نے بھی مسکراتے ہوئے کہا. ایسی کیا بات ہے تم میں نے اس میں دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا. اس روئے زمین پر کوئی اس جیسا نہیں ہے جو اپنے زہر سے مجھے نقصان پہنچا سکے. سنا ہے اس کا زہر بہت تیز ہے، اتنا تیز کہ جیسے ہی وہ کسی بندے کو ڈستا ہے اس کا جسم پھٹنے لگتا ہے. زیادہ سے زیادہ 2 منٹ میں اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے. میں دیکھنا چاہتا ہوں اس کا زہر مجھ پر اثر کرتا ہے یا نہیں. جو بھی نہیں کہتے ہوئے لاشعوری طور پر اپنی مونچھے پر ہاتھ پھیرا. اس سانپ کی تلاش تمہیں اس لیے ہے کہ تم اس کے زہر پر تجربہ کر سکو. میں نے پوچھا تو چند لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ بولا. ہاں، ایک تو تجربہ کرنا تھا اور دوسرا، یہ کہتے ہوئے وہ ایک دم سے رک گیا. لمحہ بھر بعد بولا. جب وہ ہے ہی نہیں تو اس کا کیا ذکر؟ ویسے بھی ہم آج کل میں جانے ہی والے ہیں. تمہیں تو وہ سانپ نہیں ملا، لیکن اگر میں وہ سانپ یہاں بلا لوں تو کیا پھر خود کو ڈسواؤ گے؟ میں نے کہا. تو اس نے شدید حیرت سے میری طرف دیکھا. چند لمحے اسی کیفیت میں رہا تو میں بولا. میں دیکھنا چاہوں گا کہ اس سانپ کے کاٹنے سے بدن میں زہر کیسے پھیلتا ہے، بدن کیسے پھٹتا ہے. حضور، یہ آپ بہت بڑی بات کر رہے ہیں. اس نے یوں کہا جیسے میں پاگل ہوں اور یوں ہی بڑھ میں بات کر رہا ہوں. اس کے لہجے میں تیز طنز تھا. اگر میں بلا لوں تو، میں نے اصرار کرتے ہوئے کہا. تو وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگا، پھر دھیمے سے لہجے میں بولا. ہاں، بلا لے. میں نے ایک نگاہ پورے میدان پر ڈالی. ایک طرف چٹیل میدان، ایک طرف ٹیلے اور 2 طرف جھاڑیاں اور درخت اگے ہوئے تھے. میں چند لمحے دیکھتا رہا. مجھے لگا میرے اندر سے کوئی قوت اس سارے میدان میں پھیل رہی ہے. زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ ایک سانپ تیزی سے رینگتا ہوا تھڑے کی جانب آ رہا تھا. میں نے خود پہلی بار ایسا سانپ دیکھا تھا. اس کا رنگ ہلکا نیلا، جس میں سے کہیں کہیں سیاہ دھبے تھے. وہ زیادہ سے زیادہ 3 فٹ کا رہا ہوگا. پتلا سا چمکتا ہوا سانپ جس پر نگاہ نہیں ٹک رہی تھی. وہ تھڑے سے کچھ فاصلے پر آ کر رک گیا. میں نے واضح طور پر اس جوگی کے منہ سے حیرت زدہ آواز نکلتی محسوس کی. تبھی میرے قریب اشفاق نے ہولے سے کہا. یہ کیا ہے؟ میں نے اس کی جانب توجہ نہیں دی بلکہ جوگی کی طرف دیکھ کر بولا. یہی ہے وہ سانپ، اسی کی تلاش تھی تمہیں؟ ہاں، یہی ہے، میں اسی کی تلاش میں یہاں آیا ہوں. اس نے جوش بھرے لہجے میں کہا تو میں بولا. چلو اب اسے خود کو ڈسواؤ. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ تمہارا دعویٰ سچا ہے یا جھوٹا. میرے یوں کہتے ہی وہ ساتھ کھڑے 3 نوجوان ایک دم سے بول پڑے. یہ ان کی اضطراری کیفیت تھی. مجھے کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. تبھی ایک نوجوان بولا. نہیں گرو جی، یہ بڑا زہریلا سانپ ہے. اس کا ڈسا پانی تک نہیں مانگ سکتا. یہ خطرہ نہیں بول لے سکتے ہم. بس پکڑ لیں ان کو. ایسے نہیں پکڑ سکتے تم اسے. اپنے آپ کو ڈسواؤ تو پکڑو. میں نے ذرا سخت لہجے میں کہا. تو جوگی نے میری طرف دیکھا، پھر اپنے نوجوانوں کی طرف دیکھ کر بولا. نہیں، مجھے کچھ نہیں ہوگا. جوگی سانپ پکڑنے کے لیے آگے بڑھا تو سانپ غضبناک ہو گیا. اس کی پھنکار میں شدت تھی. وہ سبھی چکنا تھے، لیکن کسی کی بھی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ آگے بڑھ کر اسے ہاتھ میں لے لیں. تبھی جوگی نے حوصلہ پکڑا اور سانپ پر ہاتھ ڈال دیا. وہ سانپ اس کے ہاتھ سے لپٹ گیا. واضح طور پر نظر آ رہا تھا کہ سانپ نے اسے ڈس لیا تھا، کیونکہ اس کے ماتھے پر ایک دم سے پسینہ بہنے لگا. اس کی آنکھیں بند ہونے لگی. وہ جھومنے لگا.
جیسے اسے سانپ کے ڈسنے سے سرور آ رہا ہو۔ وہ اپنے پاؤں سے ہل گیا۔ اس کے چیلے بال کے اسے اس طرح دیکھ رہے تھے جیسے کوئی شے ہاتھ سے نکلی جا رہی ہو۔ چند منٹ تک وہ اسی کیفیت میں رہا، پھر اسے ہوش آنے لگا، یہاں تک کہ وہ نارمل حالت میں میرے سامنے کھڑا مسکرا رہا تھا۔ بہت زہریلا ہے یہ سانپ، جیسا سنا تھا ویسے ہی پایا، وہ جوگی خوش ہوتے ہوئے بڑبڑایا۔ یہ تجربہ تم نے کر لیا ہے کہ اس میں کتنا زہر ہے، اب چھوڑ دو اسے۔ نہیں، یہ نایاب مجھے چاہیے، میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ لیکن کرنا کیا ہے تم نے اس کا؟ کیوں چاہیے تمہیں؟ میں نے پوچھا تو وہ خاموش رہا، جیسے وہ مجھے بتانا نہ چاہتا ہو۔ کچھ دیر بعد میں نے پھر پوچھا، تم نے بتایا نہیں کہ کیوں چاہیے؟ میں نے پوچھا، حضور آپ کیا کریں گے پوچھ کر؟ مجھے جو چاہیے تھا مجھے مل گیا، اسے خوشی بھرے لہجے میں کہا۔ ہو سکتا ہے کہ اب یہ تمہارے کام کا نہ رہا ہو اور اس نے تمہیں ایک بار ڈس لیا ہے۔ میں نے پوچھنا چاہا تو وہ بڑے غرور سے بولا، نہیں، یہ ایک ہی وقت میں کئی بار ڈس سکتا ہے، ہر بار اس کا اثر اتنا ہی رہتا ہے۔ میں جو اس سے کام لینا ہے وہ میں لے لوں گا، لیکن تمہیں بتانا ہوگا کہ کس مقصد کے لیے لے کے جاؤ گے، کیا کام لوگے اس سے؟ میں نے اصرار کرتے ہوئے کہا تو اس نے سرور میں آتے ہوئے بڑے غرور سے کہا، میں مانتا ہوں کہ تم نے سانپ کو یہاں بلا لیا، کچھ تو ہو، لیکن اگر اس سے ڈسوا لو تو میں بتا دوں گا۔ ایسا ہے تو لاؤ، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو اس نے اپنا وہ ہاتھ آگے بڑھا دیا جس میں اس نے سانپ پکڑا ہوا تھا۔ میں نے اسے پکڑا اور اسے اپنے ہاتھ پر رکھ لیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔